باقی اپنا جناب میاں احمد ریاض سفیرا گرو جناب بارامل یار سمور حاجی محمد ستار کلسانا گوڑا شلادا ملکیت گوڑا جناب میاں احمد ریاض سفیرا ضلع بہاول نگر
انشاءاللہ گوڑا جناب کے سامنے نصیب رواں ملکیت گوڑا جناب عزت جواب ہر دل محسن عزیز نواب محمد عامر خان رئیس صاحب نارواں میاں فرید عباس کاٹھیے سے مراد کے کاٹھیے ناؤ